سرکاری ملازمت کے خواہش مند نوجوانوں کے لیے خوشخبری، 2000 سے زائد خالی آسامیوں پر بھرتی کی منظوری، تفصیلات بھی سامنے آ گئیں۔ وفاقی وزارتوں اور ذیلی اداروں میں سرکاری ملازمت کے خواہش مند بے روزگار نوجوانوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے گریڈ 1 سے 17 کی 2375 خالی آسامیوں پر بھرتی کی منظوری دیتے ہوئے ہر وزارت کے لیے الگ الگ این او سی جاری کر دیے ہیں۔ این او سی 6 مہینے کے لیے کارآمد ہوگا، این او سی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے سرپلس پول سے جاری کیے گئے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے جاری کیے گئے این او سیز کے اجرا کے آفس میمورینڈمز کے مطابق وزارت دفاع کے تحت گریڈ 17 کی 7، وزارت توانائی پیٹرولیم ڈویژن میں گریڈ 11 سے 14 کی 4، پاکستان ریلویز میں اسسٹنٹ الیکٹریکل انجینئر گریڈ 17 کی 1، گریڈ 17 کی 2 اسسٹنٹ میکینیکل انجینئرز اور 6 اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئرز گریڈ 17 کی خالی آسامیوں پر بھرتی کی منظوری دے دی گئی ہے۔ مزید برآں، وزارت قومی صحت کے تحت فیڈرل میڈیکل کالج اسلام آباد میں گریڈ 1 سے 14 کی 4، وزارت دفاع ڈویژن کے تحت پاکستان نیوی لوور فارمیشن میں گریڈ 16 اور 17 کی 11، وفاقی وزارت تعلیم گورنمنٹ پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ برائے خواتین کے تحت گریڈ 1 سے 15 کی 12، ایویشن ڈویژن کے تحت گریڈ 1 سے 5 کی 32، وزارت داخلہ کے تحت اسلام آباد پولیس سیف سٹی کی گریڈ 15 کی 41، وزارت داخلہ کے تحت پاکستان کوسٹ گارڈز میں گریڈ 1 سے 11 کی 121، فیڈرل پبلک سروس کمیشن میں گریڈ 17 کی اسسٹنٹ ڈائریکٹرز کی 2، وزارت قومی صحت کے تحت ایف جی ٹی بی سینٹر میں گریڈ 16 اور 17 کی 3، وزارت داخلہ کے تحت چیف کمشنر آفس اسلام آباد میں خالی گریڈ 1 سے 15 کی 27 اسامیوں پر بھرتیوں کی منظوری دی گئی ہے۔ وزارت داخلہ کے تحت ایف سی ہیڈ کوارٹرز خیبر پختونخوا ساؤتھ ڈی آئی خان میں گریڈ 5 سے 11 کی 2023، وزارت اوورسیز پاکستانیز کے تحت گریڈ 1 سے 17 کی 24، وزارت توانائی پیٹرولیم ڈویژن میں گریڈ 11 سے 14 کی 4، وزارت دفاع کے تحت دفاع ڈویژن میں گریڈ 1 سے 15 کی 49، وزارت دفاع کے تحت پی اے ایس بی ڈپارٹمنٹ کی گریڈ 16 کی 2 خالی آسامیوں پر بھی بھرتی کی منظوری دی گئی ہے۔